अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, ये क्लिप्स ज़रा मुलाहिज़ा फरमाइए और फिर इसके बाद इसके ऊपर बात करते हैं। ये जो इंडिया के मुफ्ती मेरे ऊपर ही स्पेशल वीडियोस बना रहे होते हैं, उनके लिए पैगाम है। आपकी हिम्मत कैसे होती है कि पाकिस्तानी मुसलमान से बात करें आप? हमें कायद-ए-आज़म मोहम्मद जिन्ना के एहसान है हमारे ऊपर, हम मेजॉरिटी मुसलमान हैं। अपनी कमजोरियां इंडिया लेके जाओ। जो मुफ्ती साहब है ना, मेरे पर वीडियो बनाते हैं, यासिर साहब, जो भी नाम है इनका, दोबारा मुझसे पाकिस्तानी मुसलमान की तरफ ना ऐसे खसीस किस्म का इस्लाम का वर्जन बताना। हमें पूरा इस्लाम पता है। टॉक टू पाकिस्तानी मुस्लिम्स लाइक वी आर इंडियन मुस्लिम्स। इफ यू आर एन इंडियन मुस्लिम एंड यू आर अफ्रेड कि मैं इस निजाम की बात करूंगा तो मोदी मार देगा, अपना माइक्रोफोन और अपनी जो बैंडविड्थ है ना, उसका रुख दिल्ली की तरफ करो, इस्लामाबाद की तरफ ना करो। पाकिस्तानियों से बात करना बंद करे और ऐसे अल्फाज यूज किया करे जो साफ समझ आती हो कि हिंदी के। उर्दू बोलना बंद करो, पाकिस्तान का लड़का समझेगा आप कराची से बात कर रहे हैं, लाहौर से, इस्लामाबाद से बात कर रहे हैं। मेरे बच्चे ना कंफ्यूज करो, बहुत सफेद गोलियां खा ली दो नस्लों से हम लोगों ने। आप एक और आ गए हैं नया वर्जन लेके। मेरा पैगाम कि तमाम इंडिया में मुफ्तियान है, बरेलवी हो, अहले हदीस हो, शिया हो, सुन्नी हो, जो भी सेगमेंट है ना, जो भी हो, ठीक है। ये जो इंडिया के मुफ्ती मेरे ऊपर ही स्पेशल वीडियोस बना रहे होते हैं, उनके लिए पैगाम है, खुदा का वास्ता है, आप सिर्फ इंडियन मुस्लिम से बात करें या जाएं सिर्फ माइनॉरिटी से बात किया करें। आपकी हिम्मत कैसे होती है कि पाकिस्तानी मुसलमान से बात करें आप? हमें कायद-ए-आज़म मोहम्मद जिन्ना के एहसान है हमारे ऊपर, हम मेजॉरिटी मुसलमान हैं। अपनी कमजोरियां इंडिया लेके जाओ। जो मुफ्ती साहब है ना, मेरे पर वीडियो बनाते हैं, यासिर साहब, जो भी नाम है इनका। साहब बैक स्टेज पे तशरीफ ला चुके हैं। मैं क्विकली उनको मैं साथ लेता हूँ। मुफ्ती साहब, अगर आपको मेरी आवाज़ आ रही है तो आपका कैमरा ऑफ है। अच्छा, कैमरा आपका ऑन है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी तबीयत है आपकी? वरहमतुल्लाह। तबीयत बहुत ख़राब है इस इंटरव्यू को सुनने के बाद। ओहो, और क्या हो गया भाई? कैसर भाई सर, ठीक है, देखें, हम अलग अलग लोगों को, उनकी जो जहनीत रखने वाले हैं, उनको बुला सकते हैं और हमें बुलाना भी चाहिए। मैं और आप डायलॉग पे यकीन रखते हैं। हम तो मुल्हिदों से बात करते हैं, मुर्तदीन से बात करते हैं, एग्नोस्टिक से बात करते हैं, तो मुसलमानों से क्यों नहीं बात करेंगे? लेकिन हमारी एक पॉलिसी है और वो पॉलिसी ये है कि हम फिरका परस्ती नहीं फैलाएंगे। और आज की इस स्ट्रीम से फिरका परस्ती फैली है, इसलिए मुझे आपकी टीम का मेंबर होने की हैसियत से इस स्ट्रीम को ज्वाइन करना पड़ा और मैं सख्त अल्फाज में साहिर अदीम साहब को कंडेम करता हूं कि उन्होंने आपके प्लेटफॉर्म पर आकर फिरका परस्ती फैलाई है। और उसकी वजह यह है कि उन्होंने एक नए फिरके को प्रमोट किया है जिसका नाम है फिरका निजामिया। और वो ये कह रहे हैं, वो ये कहकर गए हैं कि अगर कोई शख्स निजाम को मकसद नहीं मानेगा तो मैं उस मौलवी को नहीं छोड़ूंगा। ये पूजा पाठ के लिए नहीं आए हुए दुनिया में। ये नमाज, रोजा, ज़कात, हज जो है ना, ये हमारा मकसद नहीं है, ये हमारा लाइफस्टाइल है। मकसद हमारा अल्लाह ताला का कानून है। चूंकि तज़किया मकसद नहीं है, निजाम मकसद है। वो ये कहकर गए हैं कि जितने भी लोग हैं, देवबंदी, बरेलवी, अहले हदीस, शिया, ये सब अपने अपने फिरके की बात करते हैं, मैं निजाम की बात करता हूं। तो हम कैसे जस्टिफाई करें या कैसे हम इस चीज को समझें कि जिन लोगों को आप ये कह रहे हैं कि वो अपने फिरके की बात कर रहे हैं, वो तो झूठ बोल रहे हैं, और आप जो कह रहे हैं कि मैं सिर्फ निजाम की बात कर रहा हूं और उम्मत की बात कर रहा हूं, आप सच बोल रहे हैं। उसका क्या मेयार है? उसका कोई मेयार नहीं है। अगर कोई शख्स, चाहे वो देवबंदी हो, बरेलवी हो, शिया हो, सुन्नी हो, अहले हदीस हो, अगर उसके पास दलील है इनके नजरिए के खिलाफ, तो फिर आपको, यानी मैं इनको कह रहा हूं कि आपको उसकी रिस्पेक्ट करनी पड़ेगी। आपको यह मानना पड़ेगा कि इख्तिलाफ की गुंजाइश है। आप ये नहीं कह सकते कि इख्तिलाफ की गुंजाइश नहीं है, मैं ऐसे मौलवी को फौलवी बोलता हूं या ऐसे शख्स को मैं ये कहता हूं कि ये फिरका परस्त है। आपका मौजू आज आइडेंटिटी क्राइसिस था। इस पूरे मौजू के ऊपर एक जुमला मुझे बताइए उन साहब ने बोला। आप, मुझे मालूम है बात तो पूरी कर ले, मैं आई एम नॉट ब्लेमिंग यू, लेकिन आई एम वेरी डिसअपॉइंटेड। आई एम एक्सट्रीमली, मैं इतना डिसअपॉइंट कभी नहीं हुआ। आई एम सॉरी टू से, बहुत ज्यादा डिसअपॉइंट हुआ। मैं कभी इससे पहले किसी की वीडियो देख नहीं हुआ, एक मुर्तद की वीडियोस मैंने देखी, लेकिन आप बारहार उनको कोशिश कर रहे थे बार बार मौजू के ऊपर लाने की, लेकिन वो अपनी राग ला पे जा रहे हैं।
میرے پاس ان کے ایک ایک جملے کے خلاف قرآن اور حدیث سے دلیل ہے, اور آپ چاہیں تو میں بھی دے سکتا ہوں کہ انہوں نے کیا کیا جملے بولے اور کس طرح انہوں نے قرآن اور حدیث کا وائلیشن کیا ہے, اور بالکل اس پر بات ہو سکتی ہے. لیکن میں نے ایک اپنا جو پروٹیسٹ ہے وہ ضروری تھا کہ میں ریکارڈ کراؤں, اور میں نہیں چاہتا تھا کہ ساحل ادیم صاحب کے سامنے میں آؤں, چونکہ پھر یہ جو اسٹریم ہے یہ ڈیبیٹ بن جائے گی. ظاہر ہے کہ ان کا نظریہ الگ ہے, میرا نظریہ الگ ہے. ان کا وہ نظریہ ہے کہ جو سید قطب صاحب نے اپنی کتاب میں اس کے اندر یہ نظریہ لکھا ہے. میں نے وہ کتاب نہ صرف یہ کہ پڑھی ہے, اس کے کچھ حصے پڑھائی بھی ہیں. اس کتاب کے اوپر میری تنقید ہے, لیکن میں سید قطب رحمۃ اللہ علیہ کو اس وجہ سے جاہل نہیں سمجھتا, یا میں یہ نہیں کہتا کہ وہ اہل سنت سے باہر ہیں, میں یہ نہیں کہتا کہ وہ ایک خراب آدمی تھے اور انہوں نے اسلام کو جو ہے اس کی شبیہ مسخ کر دی. میں ان سے اختلاف کرتا ہوں اور دلائل کی بنیاد پر اختلاف کرتا ہوں, اور یہی چاہتا ہوں کہ ہر مسلمان کا یہی مزاج ہو کہ جو دوسرے مسلمان کوئی بات کر رہے ہیں اور دلائل کی بنیاد پر کہہ رہے ہیں تو ہم اس اختلاف کے ساتھ جینا سیکھیں. آپ اگر کسی نظام کی بات کر رہے ہیں تو اس نظام کی جو بنیادی جو اس کی بنیاد ہے وہ یہ ہے کہ ہم اختلافات کے ساتھ جینا سیکھیں گے, یہ اس نظام کی بنیاد ہے. اگر آپ کسی نظام کی بات کر رہے ہیں لیکن آپ نے اپنے آپ کو اس بات کا ٹرین نہیں کیا کہ آپ اس نظام کی بات کرنا چھوڑ دیجئے. تشریف لائے. دیکھیں, میں جیسے ان سے بات کر رہا تھا تو وہ چیزیں جو میں سمجھتا ہوں کہ جو مجھے اللہ تعالیٰ نے جو ایک کم علمی آپ کہیں بے شعوری کہیں کہ اس کی روشنی میں جو چیزیں ہیں جن سے میں اتفاق کر سکتا ہوں ان سے میں کرتا ہوں, جن سے میں ڈس ایگری کرتا ہوں ان سے میں آف کورس میں ود رسپیکٹ میں بتا دیتا ہوں کہ یہ وہ چیزیں ہیں جن سے میں مختلف رائے رکھتا ہوں. میرے نزدیک مفتی صاحب اصل ہمارا یہ this is one of the biggest problems that we're dealing with کہ اتفاق نہ کریں, that's one thing. لیکن میرا بحیثیت مسلم جو کام میں نے شروع کیا ہے اس کی بیس ہی اس چیز پہ ہے کہ we have to move on کہ فلاں اس کو میں اپنے آپ کو بارڈر کا سپاہی اسی لیے کہتا ہوں کہ میرے پیچھے اہل حدیث ہیں یا اہل تشیع ہیں یا بریلوی ہیں یا جیسے ساحل ادیم صاحب کی فکر رکھنے والے لوگ ہیں, جیسے بھی یہ کام کر رہے ہیں سب اپنے اپنے ذہن کے مطابق دین کی خدمت کا کام کر رہے ہیں. آئی ڈس ایگری ود دی آئیڈیا کہ ہم اس کو زیادہ ایکسپلورڈ کر دیں. میں یہ چاہتا ہوں کہ سب کی نیت تو ٹھیک ہے تو سب اکٹھے رہ کے کام کریں. فکری اختلافات اپنی جگہ پہ, وہ سمجھتے ہیں کہ نہیں نظام کا بہتر ہے, آپ سمجھتے ہیں نہیں تزکیہ والا بہتر ہے, یا کوئی بھی آپ کی رائے یا کوئی اور سمجھتے ہیں. سو فار دیٹ ریزن میں پارٹی آپ سے بھی میں ڈس ایگری کرتا ہوں اس حوالے سے کہ میرا جو ویو ہے وہ یہ ہے کہ وٹ ایور دی آئیڈیا از جو بھی اختلاف ہے, ہمارے پاس ایک ایسے ہم اس وقت میں زندہ ہیں کہ ہمارے پاس ایک طرف ایتھیسٹ, کرسچنز, لبرلز, پوری دنیا ایک طرف کھڑی ہوئی ہے اور ایک طرف ہم کھڑے ہوئے ہیں, ان حالات سے گزر رہے ہیں. ہم یہ افورڈ ہی نہیں کر سکتے کہ میں اس چیز پہ بھی آپ کو غلط ثابت کروں گا اور اس پہ بھی غلط ثابت کروں گا. میرے نزدیک ویو یہ ہونا چاہیے کہ آپ کو چیز اس طرح سے سمجھ آتی ہے لیکن آپ دین کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے آپ کریں, آپ نظام کی بات کریں, کوئی ایشو نہیں ہے. یا میں نظام کی بات کر رہا ہوں, آپ تزکیہ والے ہیں, ٹھیک ہے آپ تزکیہ پہ کام کریں, تزکیہ نفس پہ کام کریں, مدارس میں کام کریں, مسجدوں میں کام کریں. نیت جو سب کی اپنی ٹھیک ہے, جو اسکل سیٹ ہے, نہ سب ساحل ادیم بن جائیں, نہ سب مفتی یاسر ندیم الواجدی بن جائیں, نہ سب کیسر احمد راجہ بن جائیں, جو ہمارا اسکل سیٹ ہے. تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ڈائیورسٹی ہمیں ہونی چاہیے. میں نے آپ سے اختلاف نہیں کیا, میں تو خود یہ کہہ رہا ہوں کہ ساحل ادیم ہوں یا جہاں سے وہ اپنی فکر اخذ کرتے ہیں, سید قطب رحمۃ اللہ علیہ, ان کو رحمۃ اللہ علیہ کہہ رہا ہوں, میں ان کو عزت اور احترام سے بات کرتا ہوں. بہت سے لوگ ان کی فکر سے ڈس ایگری کرتے ہیں, لیکن نظام کی بنیادی ڈس ایگریمنٹ ہے, آپس میں جو ہے مختلف جو نظریات ہیں اس میں ڈس ایگریمنٹ. ہم کب کہہ رہے ہیں کہ فلاں صاحب نے یہ بات کی لہٰذا وہ اہل سنت سے خارج ہو گئے؟ ہم نے کبھی نہیں کہا. قسم کی لیکن ریسنٹلی ہم نے ان سے بھی آپ کا جو مطلب اختلاف دیکھا. میرا کوئی اختلاف نہیں, وہ یہاں سے جا کے انہوں نے غلط بات. تھوڑا سا سوال یہ ہے کہ مطلب یہ کہ وہ اس سے پہلے ریئیکشن ویڈیو, ریویو ویڈیو بنا رہے تھے لبرل کے خلاف, سیکولرزم کے خلاف, لیکن جب اس طرح کی چھوٹی بحثوں کے اندر اس کے اندر آپ پڑھتے ہیں بہت زیادہ, یہ تو ان کو سمجھایا نا, میں نے تو ویڈیو ریکارڈ کرائی کل آپ کو کلپ میرے بھائی, میں نے تو ریبٹل کیا ہے. ایک بندہ جا کے مولویوں کا ایجنٹ بن کے اپنا غصہ میرے اوپر نکالے گا. بھائی آپ مجھ سے ایک منٹ پوڈ کاسٹ ریکارڈ کر کے نا, میں نے اپنی تھاٹس دے دی نا, تو دیٹس آل. اب آپ جا کے میری تصویریں لگا کے ان باتوں کے اوپر
ऊपर मुझे टॉन्ट करेंगे, जिन बातों का जवाब मैंने दिया हुआ है, और अपना लुकमा मेरे मुंह में डालेंगे, तो मैं रिबटल करूंगा ना मेरे भाई। ये बात ना करें आप। अगर आप ये बात करेंगे कि मैंने अगर किसी सेकुलर की किसी बात की तारीफ कर दिया और आप ये कहेंगे इंजीनियर साहब आपने क्या कर दिया यार, आप डिस्ट्रैक्ट फील नहीं कर रहे कि आपने इंजीनियर साहब से वो करके सारा जो है वो उसका जो फोकस है उससे हट गए आप? मैं इंतहाई माजरत के साथ मैं एक्सपंज करता हूँ, अपने अल्फाज वापस लेता हूँ। इंजीनियर साहब से भी माजरत है, इंजीनियर साहब अगर आप देख रहे हैं तो आपसे भी माफ़ी के साथ हूँ। आप भी उनके साथ हैं? मैंने इतना ही कहा, इसमें मुझे आगे फोर्स न कीजिएगा। बहुत सारी हमने से उस पॉडकास्ट के चीज़ें देखी क्लियर होते हुए भी, उन्होंने भी आगे बहुत सारी बातें मानी, हाँ जी बिल्कुल जो आप कह रहे हैं मेरा यही मतलब है, उसको एक्सप्लेन भी किया। अगर कोई टर्मिनोलॉजी ठीक नहीं थी उसके मुताबिक उन्होंने एक नई टर्मिनोलॉजी भी इजाद कर ली। उसके बावजूद आप आके डे बाय डे उनकी तस्वीर अपने थंबनेल में लगा के उनको बैश कर रहे हैं, उनको आप रगड़ रहे हैं, तो ये तो कोई मुनासिब तर्ज मलाना, उनका गिला पे ठीक है इस बारे ये में। मैं इस तरह की ज़ातियात पे मैं नहीं आऊँगा। अब लगता है आपको नहीं गुस्सा तो मुझे था नहीं, बस क्लैरिफिकेशन करना बड़ा। उनके हवाले से दोबारा से बात सुनिएगा, मुझे लगा आपको दोबारा से गुस्सा आ गया। नहीं आपने बात ही ऐसे की कि यस, पाकिस्तान में फिरका वारियत कोई इशू नहीं है, कैसर अहमद राजा है। डॉक्टर महबूब के साथ जो हमारी डिबेट हुई, इवन वी डिसएग्रीड अ लॉट विद वन अनदर, लेकिन एंड में हमने हाथ मिलाया, घर गए। कब से शुरू किया आपने? तो अपनी जान का क्या ख्याल है कि ये हमारे लिबरल सेकुलर बड़े मीठे मीठे बने होते हैं? डू यू थिंक दे डोंट गिव एनी थ्रेट्स? मेरे सेशंस में कई दफ़ा हुआ कि सेशन के बाद कोई आदमी कान में आके ऐसी बात कह गया। तो मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, ये माहौल बना हुआ है पाकिस्तान में। ये लोग, जैसे कि मैं तो पहले ये क्लियर करूं कि मैं ना कोई इस्लामी स्कॉलर हूं, एक आम मुसलमान हूं, ठीक है, थोड़ा बहुत इस्लाम के बुनियादों को जानता हूं। मुसलमान के लिए जो भी ज़रूरी है वो ज़रूरी चीज़ें और इस्लाम की ज़रूरी बुनियादी उसूलों को मैं समझता हूं और कोशिश करता हूं कि उन इस्लामी उसूलों के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को बसर करूं। दूसरी बात यह है कि मैं कोशिश करता हूं कि इस्लाम की तबलीग के हवाले से जितना भी कोई फोरम हो मैं उसको सपोर्ट करूं, जितना भी बड़ा इस्लामी स्कॉलर हो उससे मैं इस्तिफादा हासिल करूं। जहां पे मुझे कोई इस्लाम के हवाले से कोई मालूमात मिले तो मैं उसको ग्रैब कर सकूं। तो मेरा तो ये कोशिश रहता है, और जाहिर सी बात है कि हर इंसान में खामी और कोताहियाँ होती है, तो मैं कोशिश करता हूँ अपनी तस्हीह की हर वक्त और सीखने के तगदो में रहता हूँ। लेकिन मैं बहुत ज्यादा खुश था कि जब साहिल अदीम जैसे, कैसर अहमद राजा जैसे और मुफ्ती यासिर नदीम अल वाजदी जैसे लोगों को मैं देखता था, और ये लोग जो आज का फितना है, एथियज्म का फितना है, एग्नोस्टिसिज्म का फितना है, सेकुलरिज्म का फितना है, लिबरलिज्म का फितना है, मॉडर्निज्म का फितना है, इन फितनों के साथ ये इन जैसे लोग जब बरसरे बेकार होते हैं और अब भी जब होते हैं तो मैं बहुत ज्यादा खुश होता हूँ। लेकिन मुझे अफसोस उस वक्त होता है कि ये लोग जब सोशल मीडिया और मीडिया के ऊपर स्पेशली इस प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करते हैं तो हजारों नहीं बल्कि लाखों मुस्लिम नौजवानों को खुशी मिलती होगी, और मतलब इनको फॉलो भी करते हैं बहुत सारे लोग। और इसी तरह एक और भी बंदा इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा जैसे लोगों को देखेंगे तो बहुत खुश होंगे, मैं भी बहुत खुश हूं। लेकिन इनकी बाज़ हरकतें देखकर मुझे ऐसे लगता है कि ये भी उन आम मौलवियों की इन फितनों से खाली नहीं है, क्योंकि ये लोग इल्जाम लगाते हैं कि मतलब वो मौलवी साहिबान जो होते हैं ये आपस में मुनाजरे करते रहते हैं, ये मुनाजरों में बिजी रहते हैं, इसलिए ये ठीक नहीं है, इनकी वजह से उम्मत के अंदर इख्तिलाफ पैदा हो गया है। दूसरा सबसे बड़ा मसला कि ये आम जो मौलवी हजरात है और उलमाए किराम है जो भी है, ठीक है, तो ये लोग अपने अकाबरीन को इतना बड़ा दर्जा दे देते हैं कि खुदा न खास्ता ये कोई मतलब इनको डिवाइन समझते हैं, ऐसा है भी कुछ फिरके वगैरह वगैरह। तो मुझे बहुत खुशी होती थी कि मतलब ऐसे नौजवानों की जरूरत भी है। लेकिन इनकी बाज आदतें देखकर कैसर अहमद राजा जैसे और साहिल अदीम जैसे, मुफ्ती यासिर नदीम अल वाजदी जैसे, इल्मी लिहाज से मैं बात नहीं करता हूं, मैं बिल्कुल ये क्लियर कट कहना चाहता हूं कि इन सारों के पास मेरे से ज्यादा इल्म है, इसलिए मैं इस मौजू के अंदर बिल्कुल भी जाना नहीं चाहता हूं। लेकिन एक बात मैं जरूर आपको यहां बताना जरूरी समझता हूं, और वो बात यह है कि इस्लाम सबसे ज्यादा जिस चीज के खिलाफ है वो है फितना। अगर आप फितने को खत्म करने के लिए छोटी मोटी अगर आप गुनाह भी कर ले, तो अगर उससे कोई बड़ा फितना खत्म हो सकता है तो इस्लाम आपको वो भी इजाजत दे देता है। आप मुझे एक सवाल का जवाब दीजिए, और वो सवाल ये है कि आप लोग जब इन आम जो क्लासिकल मौलविज्म जो आप लोग कह रहे हैं कि ये बढ़ रही है और इसकी वजह से इस्लाम जो है इस्लाम की गलत तस्वीर पेश कर रहे हैं, और हम जो है बहुत अच्छे हैं और बहुत अच्छा काम कर रहे हैं,
تو میں آپ سے یہ سوال کرتا ہوں کہ اب جو آپ لوگ آپس میں بڑھ پڑے ہیں نا، اور دوسری طرف آپ ایتھیسٹ اور ایگنوسٹک لوگوں کے ساتھ مناظرے کرتے ہیں، تو کیا تاثر دے رہے ہیں آپ لوگ؟ اور یہ دین آپ لوگوں نے کیا سمجھا ہوا ہے کہ جتنا آپ لوگ سمجھتے ہیں وہی دین ہے؟ بالکل وہی دین نہیں ہے. یہ دین بہت علمگیر دین ہے. اس میں ہر مسئلے کا حل ہے. قرآن و حدیث میں ہر مسئلے کا حل ہے. یہ ہر دور کے لیے ہے. جس نے جتنا بھی اس کو سمجھا اس کے بارے میں اتنا ہی پوچھا جائے گا، اور جس نے جتنا سمجھا بس دوسروں کو غلط کہنے کے بجائے خود اس پہ عمل کرے اور خود وہ شعبہ جو آپ جس میں ہے اس میں کام کرتے رہے. دین کے تو بہت سارے شعبہ جات ہیں، تو آپ کام کرتے رہے اس شعبہ جات میں. ایک دوسرے کو برا بلا کہنا، ایک دوسرے کے پیچھے لگ جانا، فلاں بندہ یہ نظام چاہتا ہے، میں یہ نظام چاہتا ہوں. آپ مجھے بتا دیں، آپ لوگوں کے ان الگ الگ فرقوں سے جو آپ لوگ بنا رہے ہیں ابھی نا، اپنے اپنے الگ الگ فالوئنگز جو آپ بنا رہے ہیں نا، اور سارے دین کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن ایک بندہ کہتا ہے کہ میں نظام کی بات کرتا ہوں، تو لہٰذا اسلام جو ہے یہ نظام کی بات کرتا ہے. بے شک نظام کی بات کرتا ہے اسلام، لیکن آپ دلائل سے بات کریں گے. مطلب آپ دوسرے کو کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ پلا بندہ بغیرت ہے، پلا بندہ سمجھتا نہیں ہے؟ اور اسی طرح اگر آپ مفتی یاسر ندیم الواجدی کو دیکھیں تو وہ بھی مطلب پلا بندہ ہے، یہ ہے پلا بندہ وہ ہے. اور قیصر احمد راجہ صاحب جو ہے یہ اچھے بچے کی طرح، جو اچھا بچہ بنا پھرتا رہتا ہے نا، اچھے بچے کی طرح کہتا ہے کہ نہیں میں تو یہ نہیں چاہتا ہوں، میں تو وہ نہیں چاہتا ہوں، میں تو یہ نہیں چاہتا ہوں، لیکن دو بندوں کو آپس میں لڑانے کا یہ ماڈریٹر کا کام وہ کرتا ہے. تو آپ یہ نا اچھے انداز میں بری بات کو پلانا یہ آپ کے لیے اچھی بات نہیں ہے. یہ کام نہ کریں، اور یہ غلط کام ہے. یہ آپس کے اختلافات اگر آپ عام مولویوں کی طرح کریں گے تو پھر تو سوسائٹی آپ کس طرف لے کے جا رہے ہو ان نوجوانوں کو؟ کیسے آپ ان کوپر کا مقابلہ کریں گے؟ ایتھیزم کا مقابلہ آپ کس طرح کریں گے؟ جو خود آپ نے مداری پر جو گولا ہوا ہے، جو آپ نے تماشا بنایا ہوا ہے آپ لوگوں نے، یہ کیا تماشا بنایا ہوا ہے آپ لوگوں نے؟ اور آپ لوگ ہو کون دین کے ٹھیکیدار؟ بس جتنا کام کر سکتے ہو کر لیا کرو. یہ ڈرامہ بازی سوشل میڈیا پہ کیوں پلا رہے ہو؟ آپ تو خود آپ لوگ دین کا نام بدنام کر رہے ہو. اور یہ جو کیا ہے مرزا جو ہے، یہ تو پتہ نہیں یہ تو عقل کل سمجھتا ہے خود کو کہ مطلب میں تو عقل کل ہوں، لہٰذا مجھے ساری چیزوں کا پتہ ہے، مجھے تو کچھ بھی مطلب فلاں بندہ غلط ہے، مطلب میں ٹنکے کے چوٹ پہ یہ کہتا ہوں کہ فلاں بندے کا یہ گناہ ہے اور فلاں بندہ ایسا غلط ہے، فلاں بندہ ویسا غلط ہے. یا کس نے آپ کو اختیار دیا ہوا ہے؟ آپ جیسے لوگ تو کچھ بھی نہیں ہو. بڑے بڑے عظیم لیڈر گزر چکے ہیں، انقلابی شخصیات گزر چکے ہیں، انہوں نے انقلاب کا نعرہ برپا کیا، بڑی بڑی جماعتیں تنظیمیں بنائی، تحریکیں برپا کی. کیا خلفائے راشدین کا جو دور تھا اس جیسا دور لے کے آئے ہو؟ سید قطب شہید رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھے، مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھے، اس طرح بہت سارے لوگوں نے تحریکیں برپا کی ہیں. تو انہوں نے کبھی مطلب کوئی اس کے بعد کوئی چینجز آئے ہیں؟ کوئی خلافت راشدہ قائم ہو چکی ہے؟ نہیں ہوئی ہے نا. تو یہ آپ اور مجھ پہ صرف اپنی محنت، صرف اپنی کوشش جو ہے وہ کرنی فرض ہے. مجھ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ میرے صحیح کے بارے میں پوچھے گا کہ تم نے کتنا کوشش کیا تھا. نظام آئے گا یا نہیں آئے گا وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کام ہے. ہدایت دینے والا اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے، ہم نہیں ہیں وہ. لیکن خدا اب رحم کرے اس امت کے اوپر. یہ انتہائی لسانی بنیادوں پر اختلافات کا شکار ہے. یہ امت جو ہے یہ آپ آلریڈی اتنے فرقوں میں بٹ چکا ہے. آپ دیکھیں فلسطین میں کیا ہو رہا ہے. ایران کے ساتھ ہم کوآپریٹ نہیں کر سکتے کیونکہ وہ شیعہ ہے. وہ فلسطین کے مسلمان یہ ہے، عرب کے مسلمان وہ ہے، ایران کے مسلمان وہ ہے. یار کتنے اور تقسیمیں پیدا کر رہے ہو؟ ان اذہان کو کیوں تقسیم کر رہے ہو؟ یہ تو آلریڈی کوپر میں بڑے ہو رہے ہیں. ان کے پاس نہ قرآن و حدیث کا علم ہے، نہ ان کی تربیت ہو رہی ہے. 4 5 6 سال یونیورسٹیز میں گزارتے ہیں، وہاں پر نہ درس قرآن ہوتا ہے، وہاں پہ نہ درس حدیث ہوتا ہے، نہ وہاں پہ اسلامک لٹریچر ہوتا ہے. مطلب لاکھوں کی تعداد میں ایسے لوگ ہیں جو کہ دین کے بنیادی اصولوں سے بھی واقف نہیں ہیں. تو دین کے مسائل میں اگر آپ جو تھوڑا بہت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو علم دیا ہوا ہے نا، اس کو غلط کیوں استعمال کرتے ہو؟ ایک دوسرے کے پیچھے کیوں پڑتے ہو؟ ختم کرو یہ آپس کے اختلافات. کوئی بھی آپ میں سے عقل کل نہیں ہے، کوئی بھی ہم میں سے عقل کل نہیں ہے. جب ہم میں سے کوئی بھی عقل کل نہیں ہے تو آپ لوگ اپنے آپ کو تیسمار خان سمجھنا بند کرو. یہ دین آپ لوگوں کا خود اپنے آپ کے تابع نہ کرو کہ کوئی اپنے ذہن کے مطابق ایک اور تشریح کر لیتا ہے، کوئی اور تشریح کر لیتا ہے. ایک انتشار برپا کیا ہوا ہے آپ لوگوں نے. تم ہو کون چیز؟ کچھ تھوڑے بہت فالوورز اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دیے ہیں تو ان کو فرقہ پرستی میں تبدیل مت کرو.
یہ میں ریکویسٹ کر رہا ہوں، مؤدبانہ ریکویسٹ کر رہا ہوں. آپ جیسے یہ جو میں نے کچھ چند مشہور لوگوں کے نام لیے، لیکن اس کے علاوہ جتنے بھی لوگ یہ کام کر رہے، یہ سراہم غلط کر رہے. اس امت کو مزید تقسیم کرنے کے لیے اور کوئی گنجائش نہیں رہ چکی ہے. اور جو فتنہ ہے اس کا مقابلہ کرو. سائنٹزم کا فتنہ ہے، ایتھیزم کا فتنہ ہے، لبرلزم کا فتنہ ہے، کمیونزم کا فتنہ ہے. ان فتنوں کا مقابلہ کرو یار. آپ لوگ ایک دوسرے کے پیچھے پڑے ہو، پلا بندہ غلط ہے، پلا بندہ ٹھیک ہے، میں دلیل سے کہتا ہوں، میں یہ کہتا ہوں، میں وہ کہتا ہوں. یہ کیا ڈرامہ بنایا رکھا ہوا ہے؟ امت کو تقسیم در تقسیم کیا. آپ لوگ میں سے کوئی بھی انقلابی نہیں ہے. آپ لوگ صرف اس سے آگے نہیں بڑھ سکتے ہو. جب آپ کا صرف ایک چینل کامیاب ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ آپ کچھ نہیں کر سکتے ہو. یہ مجھے پتا ہے. آپ لوگوں میں سے وہ ایسے لوگ نہیں ہیں یار. ڈاکٹر ذاکر نائک کو دیکھیں آپ، کوئی ایک ہے آپ میں سے ان جیسا؟ کوپر کو للکارا اس وقت للکارا کہ جب کوئی بات کرنے والا نہیں تھا. اسلام کے خلاف کتابیں لکھی گئی، قرآن کے اوپر کتابیں لکھی گئی، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف کتابیں لکھی گئی. کس نے جواب دیا؟ ورلڈ سٹیج کے اوپر جواب دیا ڈاکٹر ذاکر نائک نے. کبھی اس نے کوئی فرقہ وارثی کی بات کی ہے؟ لاکھوں کروڑوں لوگوں نے اس کو فالو کیا. کبھی ایک فرقے کے خلاف وہ بولا ہے؟ یار کچھ سیکھ لیا کرو نا. 2-3 چیزیں یاد کرنے کے بعد عقل کل نہ بنو. میری باتیں اگر بری لگی ہو تو برا نہ مناؤ، لیکن یہ اختلافات ختم کرو. جن فتنوں کا دور ہے، اس فتنوں کا مقابلہ کرنا چاہیے. امت کو مزید تقسیم در تقسیم سے بچاؤ یار. شکریہ. اللہ حافظ.